بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء و سید المرسلین سیدنا و حبیبنا و شفیعنا و قدوتنا محمد و على آلہ و صحبہ اجمعین اما بعد، محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 حدیثوں کا یہ مختصر مجموعہ گلدستہ حدیث، جسے مولانا محمد یوسف اصلاحی رحمۃ اللہ علیہ نے مرتب کیا تھا، آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ توقع ہے کہ انشاءاللہ یہ مجموعہ ہر مسلمان مرد و عورت، طلبہ و طالبات کے لیے انتہائی مفید ثابت ہوگا، اور عہد حاضر میں زندگی کے ہر اہم شعبے سے متعلق ان کی عام ضرورتوں میں قابل اعتماد رہنما اور بہترین رفیق ثابت ہوگا۔ اس مختصر مجموعے میں حسب ذیل باتوں کا اہتمام کیا گیا ہے۔ احادیث مختصر، جامع اور روایت و درایت کے لحاظ سے نہایت ہی قابل اعتماد منتخب کی گئی ہیں، تاکہ ہر مسلمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمات مبارکہ کو خود بھی یاد کرے اور اپنے بچوں کو بھی یاد کرائے۔ ملاحظہ فرمائیے، 40 حدیثوں کا یہ مجموعہ گلدستہ حدیث۔